میں اس کے نمبر 356 اس میں 254 آلریڈی کمیونٹی کے حوالے ہو چکے ہیں اور باقی بھی کمپلیٹ ہو چکے ہیں انشاءاللہ بہت جلد وہ کمپلیٹ کمیونٹی کے حوالے ہم کر دیں گے. جو 200 کیوی سے زیادہ ہیں وہ ہم انشاءاللہ ابھی کمیونٹی کو ہم نے ہینڈ اوور کرنا شروع کر دیا. آج ہم نے پہلا اس کا پروجیکٹ افتتاح کر دیا ہے بیلا بند شہر کے نام سے جو تھا. تو یہ فیز ون انشاءاللہ ہمارا بھی ایک دو مہینے تک کمپلیٹ ہو جائے گا. اور سیکنڈ فیز میں فیز ٹو میں ہمارے یہ 11 ڈسٹرکٹ کے تھا جو فیز ون تھا. سیکنڈ فیز ہمارے 21 ڈسٹرکٹ میں ہوگا اور اس میں یہ 672 انشاءاللہ منی مائکرو ہائیڈو پروجیکٹ ہم بنائیں گے انشاءاللہ. پی جی صاحب نے وہاں پہ ایکسپلین بھی کیا تھا کہ یہ پروجیکٹ ہم کیونکہ کمیونٹی کے ساتھ شیئر کی بنیاد پہ بناتے ہیں تاکہ کمیونٹی اس کو آن کرے گا. تو اس کی جو زمین ہے وہ فری آف کاسٹ کمیونٹی دیتی ہے, باقی ہمارا ڈپارٹمنٹ اس کام کو کمپلیٹ کرتا ہے. وہ تو یہ بات ہو, باقی جو کھمبوں کی آپ بات کر رہے ہیں تو وہ ہم نے آلریڈی میں نے پی ڈی صاحب سے بات کی ہے. ایک تو اگر واقعی کہیں پہ کھمبوں کا مسئلہ ہے تو انشاءاللہ وہ کمی کو ہم پورا کریں گے انشاءاللہ. جی یہ جو منی مائکرو ہائیڈل پروجیکٹ ہے یہ ہر گاؤں کے لیے ایک پروجیکٹ ہوتا ہے. تو جس طرح میں نے آپ کو پہلے گزارش کی کہ وہ علاقے جہاں پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ پروجیکٹ وہاں پہ ہم بنائے جا رہے ہیں جہاں پہ وہ پوٹینشیل ہو. تو یہ 11 ڈسٹرکٹ میں فیز ون میں ہمارا پروجیکٹ تھا 356 منی مائکرو ہائیڈل کا اور الحمدللہ وہ ابھی کمپلیٹ ہونے والا ہے. بلکہ 254 جو پروجیکٹ ہے وہ آلریڈی کمیونٹی کو ہینڈ اوور ہو چکے ہیں. باقی سیکنڈ فیز پہ ہم جا رہے ہیں. اس کا بیسک مقصد یہ ہے کہ ایک تو جو ہمارے عمران خان صاحب کا ویژن ہے, پاکستان تحریک انصاف کا ویژن ہے کہ لوگوں کو سستی بجلی ملے اور بلا تعطل ملے, لوڈ شیڈنگ بھی نہ ہو اور بجلی بھی سستی ہو. ان پروجیکٹس کا دونوں کا فائدہ ہے. ایک تو لوڈ شیڈنگ اس میں بالکل نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے. یہ جب کمیونٹی کے حوالے ہو جاتا ہے تو ان کی مرضی ہوتی ہے کہ وہ 24 گھنٹے میں ایک گھنٹے کے لیے بند کریں, 2 گھنٹے کے لیے بند کریں یا نہ بند کریں, یہ ان پہ اپنا ڈیپینڈ کرتا ہے. دوسرا جو بل کے حوالے سے بات ہے تو وہ کمیونٹی آپس میں خود ڈیسائڈ کرتی ہے کہ فی گھر سے ہم کتنا بل لیں. وہ ان کی ایک کمیٹی ہوتی ہے, وہی کمیٹی پیسوں کو اکٹھا کرتی ہے اور وہی کمیٹی اس پیسوں کو یوٹیلائز بھی وہی کرتی ہے. اس میں جو چوکی دار ہوتا ہے اس کی تنخواہ بھی دیتے ہیں اور اس کے علاوہ اگر اس میں کوئی خرابی آ جائے تو اسی پیسے سے وہ اس کو ٹھیک بھی کرتے ہیں. تو یہ دونوں لحاظ سے اگر آپ دیکھیں, ایک تو اس میں لوڈ شیڈنگ نہ ہونے کے برابر ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کا جو چارجز ہے بل ہے وہ بھی تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے کہ اگر فیگر 200 یا 400 یا 500 روپے دے دیں اور پورے گھر کو اگر وہ بجلی سپلائی ہوتی ہے تو میرے خیال میں یہ بہت ہی بڑا ایک پروجیکٹ ہے اس حکومت کا جو عوام کے لیے پچھلی حکومت نے ہمارے شروع کیا تھا فیز ون, اور اسی کو آگے لے جاتے ہوئے ابھی ہم انشاءاللہ یہ حکومت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی وزیر اعلیٰ محمود خان کے سربراہی میں انشاءاللہ ہم فیز ٹو کو بہت جلد آگے لے کے جائیں گے اور اس کو شروع کریں گے.